ماشاءاللہ یہ تھے جناب سید خانہ رضا قاضی المعروف قاضی خاگان صاحبان مختلف ہوں انجینئر ڈاکٹر جناب علی مختصر مہمان صاحب سے جو تشریف لے ہیں ان کے فوراً بعد جناب شاعر اہل بیت سید اختر عباس زہری صاحب اور ان شاء اللہ ان کے فوراً بعد ذاکر خوشحان ذاکر احسن علی صاحب دور پر محمد والا محمد جاودانی ہے